आपने माइक अनम्यूट किया, मैंने चालू किया। अस्सलामुअलैकुम प्यारे बच्चों, मैं शेख रज़िया बानो मोहम्मद अली बॉम्बे गर्ल्स प्राइमरी स्कूल से। आज हम हमारी दरसी किताब संकुवम जमात की माहौल का मुताला से एक नया सबक सीखेंगे। इससे पहले हमने हमारी पानी की ज़रूरत पढ़ा, ग़िज़ाई ज़रूरत पढ़ा, हवा की ज़रूरत पढ़ा, है ना, ये सब हमने पढ़े। आज हम एक नया सबक पढ़ने वाले, पहले देखते हैं, ठीक है। हमारे सबक का नाम है हमारी खुराक। हमारे सबक का नाम क्या है? हमारी खुराक। अब आपको अगर खुराक क्या, तो पहले हम खुराक का मतलब समझते हैं, ठीक है। खाना, 2 वक्त के खाने में हम कुछ ग़िज़ाई अशिया खाते हैं। इसके अलावा कुछ ग़िज़ाई अशिया दूसरे वक्त खाते हैं। हम दूध, चाय, कॉफी, शरबत जैसे मशरूबात भी दिन भर में पीते हैं। दिन भर जो ग़िज़ाई अशिया और मशरूबात हमारे पेट में जाते हैं, उन सबको मिलाकर खुराक कहते हैं। समझ में आया खुराक का मतलब? यानी दिन भर में हम जो कुछ खाते हैं वो हमारी खुराक कहलाती अच्छा, है। ऊपर एक घुमाई से ये देखिए कि ये राशिद नाम का लड़का है। राशिद जो है वो, राशिद को अम्मी जो है अपने हाथ से कटोरे में कुछ बनाकर खिला। यहाँ ध्यान दीजिए, सबको तो पता है हमारी जमीन, आपको अपनी जमीन अब्बा है और उसके दादा है, ये तीनों जो है वो खाना खाने के लिए बैठे हैं। तो अब्बा कह रहे हैं अरे राशिद तो खाना खाने नहीं आया। तो अम्मी ने क्या कहा, आज राशिद की तबीयत खराब है, उससे हल्का सा बुखार है, तो उसे मैंने नरम चावल दही में दिया है, अभी वो सो रहा है, तो अभी आप लोग खाना खा लीजिए। तो उसमें राशिद की बहन है, राशिद की बहन, समझो हम इसका नाम दे देते हैं अलीजा। तो ये अलीजा तो एकदम चिल्लाने लगी कि मुझे बहुत भूख लगी, बहुत भूख लगी है, मैं लंगड़ी का मैच खेल कर आई हूँ। तो अम्मी ने उसे कहा अच्छा चलो तुम फौरन बैठ जाओ। फिर आलिशा ने क्या कहा, रहे अम्मी आपने गोभी पकाई है, आपको पता है मैं गोभी नहीं खाती, तो आपने क्यों गोभी पकाई है, खाना मुझे पसंद नहीं। तो अम्मी ने उसे क्या कहा, अरे ऐसा नहीं कहते बेटा, सेहतमंद रहना है तो हर चीज खानी चाहिए और अपनी प्लेट में कुछ नहीं छोड़ना है। तो अलिशा ने कहा हाँ, स्कूल में टीचर भी यही कहती है कि भाभी में जो खाली लो वो सब खाना चाहिए, हमें कोई भी चीज बर्बाद नहीं करनी है। पापा ने क्या कहा, अब कैसे अक्लमंदी की बात की। तो अलीजा ने कहा अब्बा ये क्या, आपने तो एक ही रोटी ली, आपका पेट किस तरह भरेगा। तो दादाजी भी साथ में बैठे हैं। दादा ने क्या कहा, हट जा, मैं तो वो दिन भर कोर्ट में बैठकर काम करते हैं, उन्हें भूख कैसे लगेगी। हम जिस्मानी मेहनत का काम करते थे, एक वक्त में 4-4 रोटी खाते थे। अब मेरी उम्र हो गई है, पहले जैसी भूख नहीं लगती, दादाजी ने कहा। यानी उम्र के हिसाब से खुराक में जो है वो फर्क होता है। तो दादी ने क्या कहा, हाँ मुझे भी आजकल भूख नहीं लगती। तो दादी को जो है अम्मी ने क्या किया है, सिर्फ आधी रोटी के टुकड़े करके दूध में भिगोकर दादी को दिया है, क्योंकि दादी को भी भूख नहीं लग रही है, ठीक है। राशिद को अम्मी ने नरम चावल और दही क्यों दिया, क्योंकि उसकी ग़िज़ाई जरूरत कम हो गई है, उसकी तबीयत ठीक नहीं है। और अलीजा को ज्यादा भूख क्यों लग रही है, क्योंकि वो मैच खेल कर आई, जिस्मानी मेहनत उसने की। अब्बा एक ही रोटी क्यों खा रहे हैं, क्योंकि अब्बा दिन भर कोर्ट में बैठकर काम करते, मैं बैठ बोल सकता। करते हैं, ठीक है। अरे और क्या किए? दादा क्यों खाना कम खाते हैं, क्योंकि दादी और दादा की उम्र जो ऑन है मत करो कर। ज्यादा हो गए, उम्र ज्यादा होते ही खुराक में जो है वो असर पड़ता है, ठीक है। अब देखिए ये बच्चे क्या कर रहे हैं, खाना खा रहे हैं। तो कभी कभी खुराक कम या ज्यादा क्यों होती है, ये हमें देखना है। कभी कभी हमें ज्यादा भूख लगती है तब हम ज्यादा खाना खाते हैं, उस दिन हमारी खुराक ज्यादा होती है। कभी भूख कम रहती है तब हम कम खाना खाते हैं, उस दिन म्यूट हो गया। वो कम होती है। यानी भूख के हिसाब से हमारा खाना कम और ज्यादा होता रहता है। भूख और काम, इन दो चीजों की वजह से हमारे खाने पर फर्क होता है, ठीक है। आप देखिए यहाँ पर दादी बैठी हैं और आपा बैठी है, तो इन दोनों में जो है किसको ज्यादा भूख लगती होगी, जाहिर सी बात आपा को, क्योंकि आपा
जवान है, दादी जो है वो अभी ज़ईफ़ हो गई है दादी, इसलिए उन्हें भूख कम लगती है और उनकी भूख जो है वो कम हो गई है। ठीक है, और ये देखिए ये दिन भर जो है दफ्तर में बैठकर काम करते हैं, यानी कुछ काम ऐसे होते हैं जो एक जगह बैठकर किए जाते हैं। और ये देखिए आपने देखा ना बहुत से लोग जिम जाते हैं, जिम जाते हैं और बॉडी बनाते हैं। होंगे अब्बा होते होंगे जो जिम जाते होंगे, फिर आते ही उन्हें भूख लगने लगती है, यानी उन्हें जिस्मानी वर्जिश करने के बाद खाने की जरूरत महसूस होती है। वो अंडे मांगते हैं, दूध मांगते हैं, केला खाते हैं, यानी कि जब मेहनत की जाती है जिस्मानी तो हमें जो है खाने की ज्यादा जरूरत होती है। ये देखिए ये जो मजदूर है ये कितना वजन उठाकर ले जा रहे हैं, ये इनकी जिस्मानी मेहनत ज्यादा है, ये अपनी जिस्मानी मेहनत बहुत ज्यादा करते हैं, जबकि वो अंकल जो है वो ऑफिस में बैठकर काम कर रहे थे। और ये जिस्मानी जिसको करते हैं इसको हो रहा है। इस तरह से ये औरत कटने धो रही है, बर्तन धो रही है। ठीक है, ये शख्स खेत में काम कर रहा है और एक शख्स जो है वो झाड़ू दे रहा है। ये शख्स जो देखिए कितना बड़ा ठेले पे जो है सामान भर कर ले जा रहा है, ये भाजी ले जा रहा है और ये शख्स ईंटें उठाकर ले जा रहा है। कामों में मेहनत बहुत ज्यादा लगती है, जिस्मानी मेहनत लगती है, और जो बैठकर काम किए जाते हैं उसमें जिस्मानी मेहनत नहीं लगती, उसमें दिमाग का ज्यादा इस्तेमाल होता है। ठीक है बच्चों, तो जो बैठकर काम करते हैं उन्हें जो है उनकी खुराक कम होती है, उसके बरक्स जो जिस्मानी मेहनत करते हैं, वजन ढोते हैं, बड़े बड़े बोझ उठाते हैं, सामान घसीटते हैं, तो इनकी ग़िज़ा जो है वो ज्यादा होती है, यानी जिस्मानी काम करने वालों की खुराक ज्यादा होती है, उनको ज्यादा ग़िज़ा की जरूरत होती है। ग़िज़ा में जो है बहुत से लोग अलग अलग चीजें इस्तेमाल करते हैं, जैसे देखिए इसमें है चिकन है, चावल है, दाल है, फल है, मीठी चीजें हैं, यानी अलग अलग लोग अपने हिसाब से ग़िज़ा का इस्तेमाल करते हैं। कोई सब्जी खोर होता है तो कोई गोश्त खोर होता है। ठीक है, इसमें देखिए इसमें गांव का खाना दिया गया है, देखिए ज्वार की रोटी भी इसमें दी हुई है, चटनी दी हुई है, गांव के लोग ये सब चीजें खाकर बहुत खुश होते हैं, जबकि शहर में देखिए लोग ऐसे राइस प्लेट भी खाते हैं। आपने देखा होगा ना राइस प्लेट में हर तरकारी मौजूद होती है, उसके साथ आपको एक मीठी डिश भी दी जाती है, चाहे वो खीर हो, चाहे साबूदाने की खीर हो, कुछ भी हो, दही भी उसमें मौजूद होता है, यानी कि ग़िज़ा में हर चीज को शामिल किया जाता है। और ग़िज़ा जो है लोग अपनी खुराक के हिसाब से, यानी जितनी उनकी कैपेसिटी होती है, जितना उनका जिस्म हजम कर सकता है उतनी खाते हैं। ठीक है, हमारी ग़िज़ा में जो है वेज नॉन वेज के अलावा, यानी सब्जी तरकारी गोश्त के अलावा अफवाह निकली हुई मूंग दालें वगैरह जो होती है, यानी अफवाह निकली हुई चीजें जो होती है हमें उसे शामिल करना चाहिए, इससे हमारे जिस्म को ताकत मिलती है। ठीक है, इसके साथ साथ हमें अपने ग़िज़ा में अंडों को भी शामिल करना चाहिए, ये नहीं है कि हम सिर्फ सब्जी खा रहे हैं तो सब्जी ही खा रहे हैं, ऐसा नहीं होना चाहिए, अंडे भी हमें शामिल होना चाहिए। ठीक है, और देखिए ये हरी हरी जो पत्ते वाली सब्जियां दिख रही है ये भी हमें खानी है, इसमें भी बहुत सी प्रोटीन्स मिलती है, हमें विटामिन मिलते हैं, यानी हरी ग़िज़ा को, हरी सब्जी को भी हमारी ग़िज़ा में हमें शामिल करना चाहिए। ये भी तमाम हरी सब्जियां हैं, इसे भी हमारी ग़िज़ा में हमें शामिल करना है। देखिए जैसे इसमें आंवला है, शिमला मिर्च है, बहुत सी चीजें दिखी। अभी कोरोना का दौर चल रहा है तो हमें कहा जा रहा है ना खट्टी चीजों का इस्तेमाल कीजिए, जैसे नींबू, आंवला वगैरह, तो हमें ये रोजमर्रा की ग़िज़ा में भी इसका इस्तेमाल करना चाहिए, इससे हमारा जो है इम्यूनिटी पावर जो है वो बढ़ता है, यानी हमें कोई भी एक चीज पर मुनस्सिर नहीं रहना है, तमाम ग़िज़ा का हमें इस्तेमाल करना है, अगर हमें पसंद नहीं है तो भी थोड़ा सा हमें खाना है, उसे मुकम्मल तौर पर उसका बैकआउट नहीं करना है।
ٹھیک ہے بچوں، یہ دیکھیے یہ عورت کیا کر رہی ہے، چھاچھ بنا رہی ہے. ہماری غذا میں جو ہے چھاچھ کا استعمال بھی ہونا چاہیے. آپ لوگ دیکھتے ہو گرمی کے موسم میں بہت سے لوگ چھاچھ پیتے، ریگولرلی بھی جو ہے اگر چھاچھ پیو تو اس میں کچھ خرابی نہیں ہے، اس کا ہمیں استعمال کرنا چاہیے. آپ دیکھیے آپ دن بھر میں دودھ پیتے ہیں، کوئی کوئی Yes, miss. چھاچھ پیتا ہے، اور جو ہے شربت کا بھی استعمال کیا جاتا ہے. یعنی جو ہے غذا کے ساتھ ساتھ ہمیں مشروبات بھی پینے چاہیے، لیکن جو ہے زیادہ تر گھر کے بنے ہوئے باہر کی چیزیں زیادہ استعمال نہیں کرنی ہے. ضروری نہیں ہے کہ ہر باہر کی اشیاء اچھی ہو، یعنی کسی کسی کو سوٹ کرتی ہے کسی کو نہیں سوٹ کرتی. اس لیے ممی جو گھر میں بنائے ہمیں وہی چیزیں استعمال کرنی چاہیے زیادہ سے زیادہ. اپنی غذا میں تو روزانہ تو کم سے کم 2 چمچ دہی کا استعمال ہمیں کرنا ہی چاہیے. ٹھیک ہے، یہ دیکھیے ٹھیک ہے، کون ہے یہ، ماہی گیر. ماہی یعنی مچھلیاں کہتے ہیں، اردو میں کہتے ہیں ماہی گیر. یہ کیا کرتے ہیں، سمندر میں جا کر مچھلیاں پکڑتے ہیں نا بچوں. یعنی یہ سمندر میں جاتے ہیں، وہاں سے مچھلیاں پکڑ کر لاتے ہیں، اور پھر وہ مچھلیاں کہاں آتی ہیں، بازار میں آتی ہیں. تو بھوک کے مطابق غذائی اشیاء میں تنوع یعنی الگ پن. تو بھوک کے مطابق ہم کم یا زیادہ کھانا کھاتے ہیں. اس سے معلوم ہوتا ہے کہ خوراک کم یا زیادہ ہوتی ہے. یہ ہوئی خوراک کے بارے میں ایک معلومات. ہم کون سی غذائی اشیاء کھاتے ہیں اس کے بارے میں معلومات حاصل کرنا بھی ضروری ہے، تب ہی خوراک کے بارے میں معلومات پوری ہوگی. مختلف لوگوں کی خوراک میں مختلف غذائی اشیاء ہوتی ہے، تو اس کی کیا وجوہات ہوتی ہوگی کہ الگ الگ لوگ الگ الگ غذائی اشیاء استعمال کرتے ہیں. جیسے دیکھیے ایک گھر میں روز ایک ہی کھانا بنایا گیا تو وہی کھانا روزانہ کھانا پڑے گا. پھر کیا ہوئے گا، اس سے ہمیں بیزارگی پیدا ہوگی کہ کل بھی یہی کھائے آج بھی یہی کھائے. کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے 2-3 دن بعد بھی امی کچھ سیم چیز بنا دے تو آپ لوگ چلانے لگتے ہیں، ارے امی اب بھی تو بنائے تھے آپ نے پھر واپس بنا دیے، مجھے نہیں کھانا. ایسا ہوتا ہے نا. اس لیے کھانا جو ہے وہ بدل بدل کر امی پکاتی ہے نا امی، کھانا بدل بدل کر. روزانہ ایک جیسا کھانا امی نہیں بناتے، تو امی جو کیا کرتے اسے بدل بدل کر بناتے. اسے کہتے ہیں غذائی اشیاء میں تنوع سے تبدیل کرنا غذا. تو ہمارے دیش میں جو ہے جہاں چاول زیادہ پیدا ہوتا ہے وہاں کے لوگوں کے کھانے میں چاول زیادہ ہوتا ہے. جس علاقے میں جوار یا باجرہ زیادہ پیدا ہوتے ہیں وہاں کے لوگوں کے کھانے میں روٹی زیادہ استعمال کی جاتی ہے. کچھ علاقے میں گیہوں زیادہ پیدا ہوتے ہیں تو وہ لوگ جو ہے گیہوں کی چپاتی کھاتے ہیں. سمندر میں مچھلیاں زیادہ تعداد میں ملتی ہیں، اس لیے کوکن کے لوگوں کی خوراک میں مچھلی زیادہ ہوتی ہے. آپ لوگ دیکھے ہوں گے، آپ خود میں سے بھی کوئی کوکنی ہوگا یا آپ کے آس پڑوس میں کوکنی ہوں گے تو انہیں مچھلی اگر مل جائے تو بہت شوق سے وہ کھاتے ہیں. تو اسی طرح جو کیرلا میں جو ہوتا ہے وہاں پر ناریل زیادہ ہوتے ہیں، ہے نا. تو وہاں کے لوگ کیا کرتے ہیں، اپنی جو غذا ہے غذا میں بھی ناریل کا تیل وہ لوگ استعمال کرتے ہیں. کھوپرے کو تو استعمال کرتے ہی کرتے ہیں، غذا کھانا بھی جو ہے وہ ناریل کے تیل سے بناتے ہیں کیونکہ وہاں پر جو ہے ناریل جو ہے وہ زیادہ پیدا ہوتا ہے. ٹھیک ہے، یعنی غذائی اشیاء میں الگ الگ رنگا رنگی جو ہے وہ دیکھی جاتی ہے علاقے کے حساب سے. سمجھ میں آیا. گاؤں میں جو ہے لوگ ہر طریقے سے کھانے بناتے ہیں، شہر میں بھی بناتے ہیں، لیکن شہر میں زیادہ تر لوگ کیا ہے جو کام پر جاتے ہیں جاب کرتے ہیں انہیں وقت نہیں ملتا ہے. زیادہ تر وہ لوگ کیا کرتے ہیں ہلکا پھلکا کھانا بنا لیتے ہیں، چھٹی والے دن اہتمام کرتے ہیں یا پھر باہر سے لا کر وہ لوگ کھاتے ہیں. ایسا ہوتا ہے نا. ہمیں باہر کا کھانا جو ہے زیادہ نہیں استعمال کرنا ہے، ہمیں جو ہے گھر کا کھانا ہی زیادہ تر کھانا ہے. ٹھیک ہے، یہ دیکھیے بچے کیا کر رہے ہیں، ٹیلی ویژن دیکھ رہے ہیں نا. پھر بچے جو ٹیلی ویژن دیکھ رہے ہیں تو ایک دم شوق سے بچے دیکھتے ہیں کہ یہ جو دکھایا گیا یعنی کہ یہ چیز بہت اچھی ہوگی، ہے نا. سوچتے ہیں نا بچے. تو اخبار یا ٹی وی پر ٹھنڈے مشروبات کے کافی اشتہارات ہوتے ہیں، کئی غذائی اشیاء کے بھی اشتہارات ہوتے ہیں. دل چاہتا ہے کہ یہ اشیاء خریدیں، یہ اشیاء مزیدار ہوتی ہیں، خوبصورت پیکنگ میں ملتی ہیں،
لیکن وہ صحت کے لیے اچھی ہو یہ ضروری نہیں. اس کے علاوہ وہ بہت مہنگی بھی ہوتی ہیں. بہت سے بچے جو ہے ان کی عادت ہوتی ہے ٹیلی ویژن پر یا کہیں پر دیکھ لیں گے تو وہ لوگ ضد کرنے لگتے ہیں نہیں مجھے یہی چاہیے. ان کی خوبصورت پیکنگ دیکھ کر بچے ساولے ہو جاتے ہیں, ان کے دل میں لالچ آ جاتا ہے ارے نہیں کتنی خوبصورت لگ رہی ہے مجھے تو بس یہی کھانا ہے. بعد میں پتا چلا وہ اچھی ہے نہ اچھی ہے وہ ان کو بعد میں پتا چلتا ہے. اس کا ٹیسٹ بھی انہیں پتا نہیں رہتا کیسا ہے لیکن وہ کھانے کی ضد کرتے ہیں. جب لے کر کھا لیتے ہیں تو مزہ اچھا نہیں لگتا تو پھر انہیں احساس ہوتا ہے کہ ارے امی ٹھیک کہہ رہی تھی, ٹیچر بھی ٹھیک کہتی ہے کہ اشتہار میں دکھائی ہوئی چیزیں ضروری نہیں کہ اچھی ہی ہوں. ٹھیک ہے, سمجھ میں آیا یہ بچوں؟ یعنی ہمیں جو ہے اشتہار میں ٹی وی میں دکھائے ہوئے چیزیں جو ہے نہیں کھانا چاہیے. سمجھ میں آیا؟ اچھا, اس کے علاوہ جو ہے سال بھر موسم کے لحاظ سے مختلف ترکاریاں اور پھل الگ الگ وقتوں میں ملتے ہیں. آپ نے دیکھے ہوں گے نا الگ الگ وقتوں میں جو ہے الگ الگ پھل بازار میں آتے ہیں. اسی طرح سبزی ترکاری بھی الگ الگ آتی ہے. جیسے ابھی جو ٹھنڈی کا موسم آنے والا ہے تو اس میں آپ کو مٹر گاجر وغیرہ بازار میں ہر طرف دکھائی دیں گے. یعنی موسم کے لحاظ سے جب غذا بازار میں آتی ہے تو ہمیں وہ لینا ہے. یعنی موسم کے پھل کھانا ہے, موسم کی غذا کھانا ہے, کیونکہ وہ اللہ تعالیٰ نے اسے موسم کے لحاظ سے بنایا ہے تو اس میں کچھ خصوصیات موجود ہوں گی نا اس موسم کے لحاظ سے. تو اس لیے ہمیں جو ہے موسم کا نیا پھل موسم کی نئی سبزی ترکاری کو اپنی غذا میں شامل کرنا چاہیے. سمجھ میں آیا؟ تو جو سال بھر موسم کے لحاظ سے مختلف ترکاریاں اور پھل الگ الگ وقتوں میں ملتے ہیں اس لحاظ سے خوراک میں جو ہے غذائی اشیاء بھی مختلف ہوتی ہیں. اچھا, بہت سے لوگ جو ہوتے ہیں تو کچھ تقریب وغیرہ میں ہم جاتے ہیں جیسے شادی وغیرہ میں کوئی اور فنکشن میں ہم جاتے ہیں تو وہاں پر مختلف کھانے پکتے ہیں. آپ نے دیکھے ہوں گے نا الگ الگ ڈش ہوتی ہیں. ان تہواروں میں میٹھے پکوان بھی بنائے جاتے ہیں. آپ نے دیکھے کھانا کھاتے ہیں پھر آپ کو میٹھا ملتا ہے, پھر آپ کو آئس کریم ملتی ہے, ٹیبل پر ہی آپ کو سب مل جاتا ہے نا. جاتے ہوگا نا آپ شادی میں؟ ہاں. اور ایک بات بتاؤ بچوں, جب آپ کھانا کھاتے ہو تو آپ کو کیا دھیان رکھنا ہے کہ آپ کو تھوڑی جگہ اپنے پیٹ میں خالی رکھنی ہے. حلق تک بھر کر کھانا ہمیں نہیں کھانا ہے. یہ ہمارا سنت طریقہ ہے. سکون سے بیٹھ کر آپ نے اردو کی درس کی کتاب میں نظم پڑھے نا اور دسترخوان بچھائے, اس میں دیکھیے آپ نے اس میں کھانا کھانے کا پورا طریقہ آپ کو بتایا گیا ہے. کیسے بیٹھنا ہے, کیا پڑھنا ہے, بسم اللہ پڑھنا ہے, کون سے ہاتھ سے کھانا ہے, سب آپ کو اس میں طریقہ بتایا گیا ہے. پھر کھانا کھانے کے بعد کھانے کی دعا پڑھنا ہے, اللہ کا شکر ادا کرنا ہے. یعنی کہ ہمیں اللہ نے یہ غذا دی تو ہمیں اللہ کا شکر ادا کرنا ہے. لیکن کوئی چیز بہت زیادہ پسند ہے تو اسے حلق تک بھر کر نہیں کھانا ہے. اگر آپ حلق تک بھر کر کھاؤ گے تو غذا ہضم ہونے میں تکلیف ہوگی. کبھی بھی جو ہے آپ کو اپنی بھوک سے 2-3 لقمے کم کھانا کھانا ہے. یہ ہمارا سنت طریقہ ہے کھانا کھانے کا. ٹھیک ہے بچوں, اس بات کو آپ دھیان میں رکھیے گا. کھانا جو ہے وہ تھوڑا ہمیں کم ہی کھانا ہے. اگر آپ زیادہ بھی کھاتے ہو تو اس سے آپ کے پیٹ میں تکلیف ہوگی, آپ کو الٹی بھی ہو سکتی ہے. یعنی اپنے پیٹ میں جتنا کھانا لگتا ہے آپ کو اس سے 2-3 لقمے کم کھانا کھانا ہے. ٹھیک ہے, یہ دیکھیے یہ کیا دکھائی دے رہا ہے, 3 الگ الگ تصویر ہم کو دکھائی دے رہی ہے. اوپر ایک شخص جو ہے وہ بوجھ اٹھا کر لے جا رہا ہے. ٹھیک ہے, نیچے ایک شخص جو ہے وہ دکان میں بیٹھا ہے. اور تیسری تصویر میں جو ہے بچے والی بال کھیل رہے ہیں نا. ہمیں بتانا ہے کہ ان تینوں میں کون زیادہ کھانا کھاتا ہوگا, کس کو زیادہ کھانا درکار ہوگا, کس کی خوراک زیادہ ہوگی. تو ظاہر سی بات ہے جو انکل دکان میں بیٹھے ہیں یعنی وہ دن بھر صرف بیٹھے رہتے ہیں یا پھر اس کے گراہک کو جو ہے سامان دیتے ہیں, یعنی انہیں جسمانی محنت کم لگتی ہے تو ان کی خوراک جو ہے وہ کم ہوگی. اس کے برعکس جو بچے والی بال کھیل رہے ہیں ان کی خوراک زیادہ ہوگی کیونکہ وہ اچھل کود کر رہے ہیں, ان کی جسمانی حرکات ہو رہی ہے, زیادہ ہو رہی ہے نا جسمانی حرکات, وہ ایک جگہ کھڑی نہیں ہے. اب اوپر دیکھیے یہ شخص جو ہے وہ بوجھ اٹھا کر لے جا رہا ہے. ان کی جو ہے خوراک وہ زیادہ ہوگی. ٹھیک ہے بچوں,
یعنی خوراک میں جو ہے عمر کے لحاظ سے بھی فرق ہوتا ہے اور جسمانی کام اور دماغی کام کی وجہ سے بھی ہماری خوراک کم اور زیادہ ہوتی رہتی ہے. اور اسی طرح جب ہماری طبیعت خراب ہو جاتی ہے تو اس وقت بھی ہماری خوراک کم ہوتی ہے. ٹھیک ہے بچوں، اتنا آپ کو سمجھ میں آیا؟ اس کے بعد دیکھیے ہم دیکھتے ہیں ہم نے کیا سیکھا. تو ہم نے کیا سیکھا؟ دن بھر جو کھانے اور پینے کی اشیاء پیٹ میں جاتی ہیں ان سب کو ملا کر خوراک کہتے ہیں. عمر، محنت اور صحت خوراک میں فرق کی وجوہات ہیں. یعنی بچہ جب چھوٹا ہے تو تھوڑا کھانا کھاتا ہے اور جو محنتی ہوتے ہیں وہ محنت کی وجہ سے اور جو صحت مند ہوتے ہیں صحت کی وجہ سے، ان سب کی وجہ سے ہماری خوراک میں فرق پایا جاتا ہے. اور موسم کے لحاظ سے ملنے والی غذائی اشیاء سے خوراک میں تبدیلی آتی ہے. مختلف علاقوں میں آسانی سے ملنے والی غذائی اشیاء مختلف ہوتی ہیں، اس لیے لوگوں کی خوراک میں فرق نظر آتا ہے. خوراک میں مختلف اشیاء کو شامل کرنے سے جسم کی غذائی ضرورتیں پوری ہوتی ہیں. یعنی ایسا نہیں ہونا چاہیے کہ لگاتار آپ ایک ہی چیز کھا رہے ہو. الگ الگ چیزوں کو اپنی غذا میں آپ شامل کرو گے تو آپ کے جسم کی جو ہے ضرورتیں وہ پوری ہوں گی. ٹھیک ہے، اشتہارات میں نظر آنے والی خوبصورت اور مزیدار اشیاء صحت کے لیے فائدے مند ہی ہوں، ایسا نہیں ہے. یعنی آپ ایڈورٹائزمنٹ پر جاؤ گے تو وہ چیزیں خریدو گے تو آپ کو ضروری نہیں ہے کہ وہ چیزیں اچھی ہی ہو. ارے بہت خوبصورت پیکنگ ہے، کیا مست لگ رہا ہے، مجھے تو یہی چاہیے، ایسا نہیں ہونا چاہیے. آپ کو ضروری نہیں ہے کہ وہ اشیاء آپ کے جسم کے لیے ٹھیک ہو. سمجھ میں آیا بچوں؟ اچھا، ابھی میں بچوں آپ کو سوال پوچھوں. سر مائک آن کیجیے نا. آپ کو میں سوال پوچھتی ہوں، آپ مجھے جوابات بتائیے. ٹھیک ہے، دیکھیے پہلا سوال. 3 سال کے بچے کا پیٹ آدھی روٹی سے بھرتا ہے، اس لیے کیا اس کی امی کا پیٹ بھی آدھی روٹی سے بھرے گا؟ غلط. غلط. اچھا کیوں؟ کیونکہ بچہ چھوٹا ہے اس لیے وہ آدھی روٹی کھائے گا. امی جو ہے بڑی ہیں اور وہ محنت کے کام بھی کرتی ہے تو ان کو زیادہ غذا کی ضرورت ہے. اچھا، ایک آدمی روزانہ 5 چپاتیاں کھاتا ہے، ایک دن وہ بخار میں تپ رہا ہے، کیا اس دن بھی وہ 5 چپاتیاں کھائے گا؟ نو. نہیں کھائے گا، کیونکہ اس کی جو طبیعت ٹھیک نہیں ہے، اس کا منہ بالکل خراب ہوا ہوگا تو کیسے کھائے گا؟ وہ اس کا کھانا کھانے کو دل نہیں کرے گا. اچھا، ہر آدمی کی خوراک مختلف ہوتی ہے، اس کی کوئی وجوہات ہے کیا؟ ہے بچوں؟ ہر آدمی یعنی ہر آدمی کی خوراک مختلف ہوتی ہے نا، کسی کی کم ہوتی ہے کسی کی زیادہ ہوتی ہے. جسمانی محنت کی وجہ سے، دماغی محنت کی وجہ سے، ایک جگہ بیٹھ کر کام کرنے کی وجہ سے سب کی غذا جو ہے وہ مختلف ہوتی ہے. اچھا، امی نے جو ہے وہ دادی کو روٹی دودھ میں بھگو کر کیوں دی؟ کیونکہ دادی کے ہاں بولیے. دادی کے دانت ہاں، دادی کی عمر زیادہ ہو گئی ہے. دادی کے دانت نہیں ہیں اور دادی کی بھوک جو ہے وہ ان کی عمر کے حساب سے کم ہو گئی ہے، ابھی انہیں زیادہ کھانا ہضم نہیں ہوتا. اچھا، آپ لوگ کھانا کھاتے ہو تو کیسے کھاتے ہو؟ کھانا کھاتے ہو آپ؟ داہنے ہاتھ سے بسم اللہ کر کے اور دسترخوان بچھا کے. ہاں. اچھا، پلیٹ میں سے کھانا کیسے کھاتے ہو؟ اپنی طرف سے کھاتے ہو کہ پلیٹ کی دوسری طرف سے کھانا کھاتے ہو؟ ہاتھ سے. اپنے ہاتھ سے کھاتے ہو؟ ہاں ٹھیک ہے، اپنے ہاتھ سے. لیکن آپ اپنی پلیٹ اپنے سامنے رکھو گے کھانے کے لیے تو آپ کو اپنے سامنے سے کھانا شروع کرنا ہے. پلیٹ میں یہاں وہاں سے ہاتھ ڈال کر کھانا نہیں کھانا ہے، یہ طریقہ غلط ہے. آپ کو صرف سامنے سے کھانا کھانا ہے. ٹھیک ہے؟ بہت سے بچے ایسے ہوتے ہیں پلیٹ میں کوئی بھی حصے کی طرف سے ہاتھ ڈالتے ہیں اور کھاتے ہیں. اپنے سامنے سے اچھے سے چھوٹے چھوٹے لقمے بنا کر آپ کو کھانا ہے. ٹھیک ہے؟ ٹھیک ہے بچوں. اچھا، جسمانی محنت کرنے والا انسان چاہے عورت ہو یا مرد
उन दोनों को मुनासिब मिकदार में ग़िज़ा मिलना चाहिए या नहीं? चाहिए, चाहे वो औरत हो या मर्द हो, दोनों को बराबर ग़िज़ा मिलनी चाहिए। किस बात का ख्याल रखना चाहिए? हमारी सेहत अच्छी रहे, इसलिए हमें किस बात का ख्याल रखना चाहिए? किस बात का ख्याल रखना चाहिए? हमारी खुराक का ख्याल रखना चाहिए कि हमारी खुराक कैसी है, ठीक है। अच्छा, हमारा दिल चाहता है ना कि इश्तिहार में दिखाई जाने वाली अशिया खरीदें, चाहता है ना? आप लोग का तो बहुत चाहता होगा, है ना? हाँ, कोई चीजें ऐसी होती है कि उसके अंदर खिलौने निकलते हैं, तो नहीं मुझे यही चाहिए, भले से वो चीज नहीं खाएंगे लेकिन खिलौने के लिए उसको खरीदेंगे। तो बच्चों ये सब चीजें आपको नहीं करनी चाहिए, ये गलत बात है, ठीक है। हाँ, और अब आपको जो है अम्मी जो खाना बना कर देती है उसे आपको बराबर खाना है, आपको नखरे नहीं करना है कि अम्मी जो है आपके उम्र के हिसाब से ही खाना बनाती है, यानी हमें जो अच्छा लगे आपको जो अच्छा लगे वही बनाते हैं ना। तो खाने में आपको ऐब नहीं निकालना है, जो भी मिले उससे आपको चुपचाप खाना है, ठीक है बच्चों। देखिए अभी मैं आपको घर काम दे रही हूँ, वो सुनिए आप, ठीक है। मुंह, मटकी, वाल, चौलाई में अफवाह निकलने का अमल किस तरह होता है, मुशाहिदा कीजिए, ठीक है। देखिए स्क्रीन पे दिख रहा है आपको, है ना, मालूमात हासिल करो, ये आपका होमवर्क है। देखो ना मम्मी बनाती है जिसमें वो निकलता है अफवाह। जी, आपको जो है मुंह, मटकी, वाल, चौलाई में अफवाह निकलने का अमल किस तरह होता है इसकी मुशाहिदा करना है। मम्मी को कहिए कि आप मम्मी को बोलेंगे तो मम्मी ये भिगो के रखेगी, तो आप इसको देखेंगे कि दूसरे दिन जो है इसके अंदर आज की, अगर आज रात को भिगाएंगे तो आज की पूरी रात और कल का दिन गुजरने के फटाफट बाद से नाश्ता तैयार नाश्ते करके से रखते उसमें से अफवाह निकलने लगेगा। तो इसका जो है आपको मुशाहिदा करना है, और ये जो हमारे जिस्म के लिए बहुत फायदेमंद होता है, इसे हमें अपनी ग़िज़ा में शामिल करना चाहिए, ठीक है। ठीक है बच्चों, आप